अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 2 उसका 10वां सबक जिसमें बाब फ़ाल और बाब फ़ाल के साथ साथ हमारा तकरीबन मिसाल, अजवफ, नाकिस और महमूज तमाम बाब फ़ाल के इस पे गुजर चुके हैं। आज तकरीबन हमारा आखिरी सबक है, इसका कुछ ऐसा है। तो एक मरतबा कुछ आयात हैं और उसके साथ साथ कुछ मिसालें एक दफ़ा हम उनको मुख्तलिफ अबवाब से जो हमने पढ़े हैं उनको देखेंगे। सूरह यूसुफ से ये एक आयत दी गई है, इसका तर्जुमा आप कीजिएगा। सबसे अहम जो है कि वो अफ़ाल को आप समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हमारा ये तकरीबन एक सबक है। उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि आप साथ साथ हफ्ते में एक दिन तर्जुमे की क्लास भी लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मलकूती हुस्न और उस सूरह से एक आयत है, फलम्मा, फिर जब, समिअत, कौन सा सीगा है? मुज़क्कर है, मुअन्नस है, वाहिद तस्निया है, जमा है, फिर की अक़साम क्या है? माजी, मुज़ारे, अमर, नई, फ़ाइल, मफ़ूल क्या है? ये आपने इसमें पहचानना है। बिमक्रिहिन्ना, मकर फ़रेब उनका, हिन्ना ज़मीर पर जो, अरसलत फ़ेल है, फ़ेल की कौन सी अक़साम में से? 6 पढ़ी हमने, माजी, मुज़ारे, अमर, नई, फ़ाइल, मफ़ूल, या माजी मनफी है या मुज़ारे मनफी है या माजी मजहूल है या मुज़ारे मजहूल है। फिर उसके बाद मुज़क्कर है या मुअन्नस है, फिर उसके बाद वाहिद तस्निया जमा उनमें से क्या है, फिर हाजिर है, गायब है या मुतकल्लिम है। ये सीगे के अंदर जो है किसी भी फेल की कुछ चीज आ जाए उसमें ये आपको मालूम होना चाहिए। तो जब भी कोई फेल आए तो उसमें आपने ये देखना है कि पहले फेल के अक़साम में से क्या है? माजी है, मुज़ारे, अमर, नहीं, इस फाइल है, फिर ये मनफी है या मजहूल है या मालूम है उसके अक़साम में से, फिर उसके बाद वो वाहिद है, तस्निया है, जमा है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है और गायब है, हाजिर, मुखातब। ये तमाम चीजें एक सीगे में आपने कोशिश करना है देखने। इलैहिन्ना, उनकी तरफ, वाअतदत, और तैयारी की, वाअतदत नाकिस से आई है। आगे ये बाब इफ्तियाल जब पढ़ेंगे तो उसके साथ साथ फिर यही जो बाब फाल में हमने नाकिस से पढ़ा उसी के मुताबिक यहाँ एक हरफ हज़फ हुआ है या, और तैयारी की लहुन्नुन के लिए मुतलक एक मजलिस। वो आतत ये पढ़ चुके हैं हमारा, आता युक्ति, ईता अन बाब फाल से है, इसको गौर से देखिएगा। कुल्ल वाहिदतिन मिनहुन्ना सिक्कीनन, छुरी, वक़ालत फेल माजी, मुज़ारे, अमर, मुखातब, हाजिर, गायब, मुज़क्कर, मुअन्नस, उखरुज फेल की कौन सी किस्म है? अलैहिन्ना, उन पर। फलम्मा फिर जब, रअयना कौन सा सीगा है? मुज़क्कर है, मुअन्नस है और फिर माजी है, मुज़ारे है, महमूज है, सही है। ये तमाम अक़साम इसमें देखिएगा, क्योंकि हमने फेल की भी 7 अक़साम पढ़ ली है कि ये सही है, महमूज है, मिसाल है, अजवफ है, नाकिस है। तो अगर ऐसी कोई चीज आ जाए तो फेल की तमाम चीजों के बारे में आप पहचानो। अब हो सकता है अगले जायजा जब हो तो उसमें ये आ जाए कि ये लफ्ज के बारे में जो आपके पास मालूमात लिखें कि फेल के अक़साम में से सही है, अजवफ है, नाकिस है, महमूज है या वाहिद है, तस्निया, जमा है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है। इस तरह का एक पैटर्न आपको दे दिया जाएगा, उस पे अफ़आल आपने लिखने होंगे। अकबरना, अकबरना, अकबर ये लफ्ज उर्दू में इस्तेमाल होता है, बड़ा जाना हूँ उसको। वक़त्ताअना, ये फेल आगे हम पढ़ेंगे, अगला यही होगा। और उन्हें काट दिया है ये उन्होंने अपने हाथों को। वक़ुलना पढ़ चुके हैं, हाशा लिल्लाह, पनाह अल्लाह की, मा हादा ये नहीं, बशरन इंसान, इन हादा ये नहीं, इल्ला मलकुन करीम मगर फरिश्ता है बुजुर्ग, बड़ी इज्जत वाला। ये अब उन आयात की वजाहत की गई है कि मकरुन, मकरा, यमकुरु, उनकुर, ला तमकुर, माकिरुन, ममकुरुन, ये नसर यंसुरु से है, बिमकरिहिन्ना। वो मकरू व मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, माजी जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ, बाद मुज़क्कर का सीगा इस्तेमाल हुआ और माकिरीन फाइल का सीगा इस्तेमाल हुआ। मकर इसकी वजह की है कि एक तो इसकी दो है, वो मकरू उन्होंने भी मकर किया, वो मकरुल्लाह और अल्लाह ने भी, वल्लाहु खैरुल माकिरीन और अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला था। इसकी वजाहत कर दी कि मकरों की निस्बत जब अल्लाह की तरफ हो तो इसके माना होता है तदबीर करना, और मकर की निस्बत जब कुफार की तरफ हो तो इसके माना होता है मकारी करना, धोखा देना। अरसलत
ارسل یرسل ارسالن لا ترسل مرسل مرسل وما ارسلنا کا نشان دیتی ہے وما ارسلنا کا نہیں بھیجا ہم نے کا آپ کو اے میرے پیغمبر الا مگر کافۃ للناس مگر تمام لوگوں کے لیے بشیر و نذیرا خوشخبری دینے کے لیے بھی اور ڈرانے کے لیے بھی. تو یہ میرے نبی کی صفت ہے, بشیر بھی تھے نذیر بھی تھے, خوشخبری دیتے تھے کہ اچھے اعمال کر گئیں گے اللہ نے بڑے انعامات رکھے ہیں, اور ڈرائے بھی کہ دیکھیں اگر زندگی ایسے گزر گئی تو مرنے کے بعد حالات بڑے مشکل ہیں قبر کے حشر کے. اور لیکن آج کل کے سو کالڈ پڑھے لکھے لوگ اور اچھے خاصے پاکستان کے عہدوں پر بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ پھر اعتراض کرتے ہیں کہ علماء کو پتہ نہیں کیا یہ بجائے ترقی کرنے کے موت کا منظر اور مرنے کے بعد کیا ہوگا یہ کتابیں لکھ دیتے ہیں. بھائی یہ تو نبی کی وراثت میں ملا ہے اور یہ نبی کی ذمہ داری تھی, علماء کی ذمہ داری بھی ہے, خوشخبری بھی دیں گے آنے والے حالات جو قرآن حدیث سے ڈرائیں گے بھی. ولیکن اکثر الناس لیکن اکثر لوگ لا یعلمون نہیں جانتے. جی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. بس یہ ایک تھوڑا سا ہے کہ پڑھے. ہماری ایک میٹنگ چل رہی تھی کل کہ ہمارے فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے بچوں کے لیے ترتیب بنا رہے تھے مدرسے میں. تو کچھ آدم جی اور مختلف دوسری اکیڈمیز ہیں ان کے جو ایکسپیرینس ٹیچر تھے ان کو بلایا. ان میں سے دو تین وہ بار بار کہتے ہیں ہاں یہ بہت اچھا ہے کہ یہ ہو جائے گا تو علماء بھی پڑھے لکھے ہو جائیں گے. میں نے دل میں تو کہا بھائی کیا خیال ہے کہ قرآن حدیث کو آپ علم شمار نہیں کرتے کہ اگر فزکس کیمسٹری میتھ وغیرہ اگر انہوں نے پڑھی انٹر انہوں نے ایف ایس سی میں کر لیا گریجویشن اگر ایسے سبجیکٹ میں کر لی تو وہ پڑھے لکھے ہوں گے, ادروائز وہ پڑھے لکھے نہیں جاہل ہی شمار ہوں گے. جی ارسلت دعوت بھیجی الیہن ان کی طرف واعتدت اور تیاری کی لہن ان کے لیے متکا ایک محفل کی. اعتاد تیار ہونا کارما سے عتودا یا عتود بہت عرصے بعد نصر ینصر کوئی باب آیا. اعتد لا تعتد عاتد معتود تیار کرنا تیار ہونا اور باب افتعال سے ہو تو معنی تیاری کرنا. اعتاد اب باب فعال سے لے گئے تو اس کا معنی ہوتا ہے تیار کرنا. اعتد یعتد اعتدادا اعتد لا تعتد معتد معتد. اچھا ایک چیز یہاں یہ ہو گئی کہ اعتد اس کو میں نے باب افتعال سے شمار کیا, انہوں نے باب فعال سے لکھا ہے اس کو. اعتاد تیاری کرنا, اعتد گویا عین تا دال انفے اسنیہ یہ زائدہ نہیں ہے اس کو کوئی بھی, تو یہ باب فعال ہے باب افتعال نہیں ہے. اگر باب افتعال ہوتا تو یہاں یا محذوف مانی جائے, لیکن چلے اچھا ہو گیا یہ کہ آتاد آتودا یا آتودو یہ مجرد سے ہے جو 6 باب پڑھے تھے تو اس کا معنی ہوتا ہے تیار ہونا, اور باب افعال پر اس کو لے جائے تو آتدد یہاں کوئی حرف حذف نہیں ہے, اصل ہی اپنے اس پر. واتت کل واحد من السکینا ایتاون آتا یوتی آتے یہ ہم پڑھ چکے ہیں. اکبار اکبر یکبر اکبر لا تکبر مکبر مکبر باب فعال سے اکبر یکبر اکبرنا انہوں نے بڑا جانا اس کو باب فعال سے یہ بھی. وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. یہ قاعدہ بھی آگے ترجمے میں ہم بار بار آئے گا. ان کے بعد حل اور ھذا آ جائے تو پھر ان کا معنی ہم نہیں کریں گے. ان کے بعد حل اور ھذا آ جائے اور اس کے بعد یہ الا ہو تو اس صورت میں لفظی ترجمہ کے وقت میں ان کا معنی نہیں کیا جاتا ہے. ان کے بعد نہیں ان اور حل اور اس کے بعد یہ اسم حاضر آ جائے اور اس کے بعد الا آ جائے تو ان ہو یا حل ہو ان دونوں کا معنی نہیں کیا جائے گا. اچھا اب آ جاتے ہیں کہ ابواب ہمارے پاس پہلا سب سے پہلے ہم نے پڑھا تھا محمود الفا, اس کے ہمارے پاس 4 ابواب ہیں. آثر یوثر ایثارا لن نؤثرک علی ما جاءنا لن نؤثرک ہرگز ہم نہیں ترجیح نؤثر لن نؤثر ہرگز ترجیح نہیں دیں گے کا آپ کو علی ما اس پر جاءنا جو وہ لے کر آیا ہمارے پاس. آذن یوذن ایذانا اعلان کرنا. آذننا کا ما منا من شعیر آذننا ہم اعلان کرتے ہیں ہم بتاتے ہیں کا آپ کو ما منا کوئی بھی ہم میں سے شہید وہاں کوئی گواہ نہیں تھا. آوا یووی ایوان پڑھ چکے ہیں.
وَتُؤْوِي إِلَيْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتُؤْوِي اور تم رکھو إِلَيْكَ اپنے پاس مَنْ تَشَاءُ جس کو تم چاہو، ٹھکانہ دو، تو بھی آبا پناہ دینا، ٹھکانہ دینا، وَتُؤْوِي اور رکھو تم، ٹھکانہ دو اس کو، پناہ دو اپنے پاس، إِلَيْكَ اپنے پاس مَنْ تَشَاء جس کو آپ چاہتے ہیں، انشا ینشو انشان بنانا، پیدا کرنا، انشاء کرنا، وَأَنشَأْنَا اور ہم نے پیدا کیے من بعد ان کے بعد قرن آخرین ایک نئی نسل، ارا یوری پڑھ چکے ہیں، دکھانا، بتلانا، سنوریم ان قریب ہم دکھائیں گے ان کو آیات اپنی آیاتیں فی الآفاق پوری کائنات میں. تو یہ ہو گیا محموز الفا، آثارا یوثرو اس کی کردار ہے. دوسرے نمبر پر ہم نے اجوف واوی کی کردار پڑھی تھی. جی انابا یونیبو، انابا یونیبو مانا رجوع کرنا، اقامہ یقیمو قائم ہونا، اضا یضیع ضائع ہونا، اطاع یطیع اطاعت کرنا، ارادہ یرید ارادہ کرنا، ویہدی الیہ من اناب اور ہدایت دیتا ہے الیہ اپنی طرف من اس کو انابا جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. ہدایت کس کو ملے گی؟ جو ہدایت کا طلبگار ہوگا اس کے اندر انابت ہوگی، وہ قدم اٹھائے گا، اللہ پاک راستے کھول دے. جی اقام الصلاۃ وآت الزکات دونوں باب فعال ہے. اقام الصلاۃ قائم کی، قائم کی اس ایک نے نماز، وآتا اور دی اس نے زکات. لا اضیع عمل عامل منکم، لا اضیع واحد متکلم کا صیغہ ہے، لا اضیع میں ضائع نہیں کروں گا، عمل عامل عمل کرنے والے، عمل عامل عمل کرنے والا کوئی عمل منکم تم میں سے، باب فعال. وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا اطاع یطیع، ان تطیعوا شرط کے ساتھ آ گیا، اگر تطیعوا تطیعان تطیعون تھا، ان تطیعوا اگر تم سب اطاعت کرو، تہتدوا تو راہ پالو گے. فاراد ربک ارادہ یرید ارادہ کیا ربک آپ کے رب نے ان یبلغ اشدہما یہ کہ وہ پہنچ جائے اپنی جوانی کو. یہ آ گیا باب اطفا یطفو باب افعال، اس سے باب افعال کی مختلف مثالیں آ گئی. اطفا یطفئ یہ آ گیا محموز اللام، آخری حرف اس کا. اطفا یطفئ اطفاء بجانا. یریدون باب افعال ہے، ابھی پڑھا ہم نے، یریدون. ان یطفئو یہ بھی جمع کا صیغہ ہے، ان یطفئو یطفئان یطفئون، ان کی وجہ سے یہ یطفئ نور اللہ یہ کہ وہ بجھا دے اللہ کے نور کو. فاوجس اوجس یوجس محسوس کرنا، فاوجس بس محسوس کیا اس نے، فی نفسی اپنے دل میں. کون تھا وہ؟ خیفتن خوف. کون ہے وہ؟ موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے. فاوجس موسیٰ بس محسوس کیا موسیٰ علیہ السلام نے، فی نفسی اپنے دل میں، خیفتن خوف. اختا یختی اختاءن یہ افتا اطفا اور اختا دونوں معموز اللہ میں، غلطی کرنا. لا تواخذنا مت پکڑنا ہمیں، ان نسینا ان اگر نسینا گزر چکا ہے، پڑھ چکے ہیں، ہم بھول گئے، او اخطأنا یا ہم سے غلطی ہو جائے، اخطأ اخطأنا. اثخنا یثخن اثخان خوب جنگ کی، حتی یہاں تک، یثخنا خوب جنگ کر لے، یثخنا وہ خوب جنگ کر لے، فی الارض زمین میں. اخباتا عاجزی کا اظہار کرنا. وبشر ہمارے خوشخبری دے دیجئے، المخبتین المکرمین المفلحین کی طرح عاجزی کرنے والوں کو. مزید 5 مثالیں اجوف کی. اجابا یجیبو اجابتن جواب دینا، اجارا یجیرو اجارتن پناہ دینا، احاطہ یحیطو احاطتن احاطہ کرنا، گھیرنا، اذاقا یذیقو اذاقتن چکھانا،
असा युसिउ इसाअतन बुरा करना, अजाबा युजीबु इजाबतन जवाब देना, अजारा युजीरु इजारतन पनाह देना, अहाता युहीतु इहाततन घेरना वक्फ करना इहाता करना, अदाका युदीकु इदाकतन चखाना, मुजर्रद से हो तो चखना, असा युसी इसादन बुरा करना, और सा यसी अगर हो तो इसका माना होता है बुरा होना। जी, अम्मन अम्मन क्या वो, युजीबु जो जवाब देता है, अल मुस्तर्रा सख्त मजबूर की, इदा दाआ जब वो पुकारे हो उसको। आगे क्योंकि ये आज कैसा है, क्या वो रब हो सकता है या वो जो जवाब ही नहीं देता वो हो सकता है। फमन युजीरुल काफिरीन अजारा युजीरु पना देना, फमन पस कौन है, युजीरु जो पना देगा काफिरों को, गोया कि पना देने वाली तो वो रब है, इसकी तो बगावत कर दी इन्होंने, नाफरमानी कर दी, तो कौन है फिर ये उनको पना देगा। गोया कि ये सवाल है कि इनके लिए कोई पना देने वाला नहीं हो। वहातत और घेर लिया भी उसको, खतीयतुहु उसकी खताओं ने, उसकी गलतियों ने, और मुसलमान है, यकीन है उसको अल्लाह पर कि वो करीम है, वो रहीम है। इंसान है, खुलिकल इंसान ज़ईफ़ा, खता इससे हो जाएगी, नबी नहीं है, मासूम तो हो नहीं सकता, लेकिन उम्मती है, खता होगी, तौबा करेगा ये। वयुदीकु बादकुम बहसबाद और चखाएगा वो, युदीकु वो चखाएगा, बादकुम तुम में से बात को, बहसबादिन दूसरों की ताकत का मजा, यानी आपस में लड़ाएंगे। थुम्मा काना फिर आकिबतुल लदीना होगी आखिरी अंजाम, अल असाउ बुराई करने वालों का बुरा, असाउ उन्होंने जिन्होंने बुराई की थी, असु बुराई होगी। अजबफ की मिसालें गुजर चुकी, अब आ गया मुदाफ जो सबसे पहले हमने पढ़ा था, उसकी मिसालें। अतम्मा युतिम्मु इतमामन, अहब्बा युहिब्बु इहबाबन, असर्रा युसिर्रु इसरारन, आद्दा युइद्दु इदादन, अमद्दा युमिद्दु इमदादन। थुम्मा फिर अतिम्मु, तिम्मा तिम्मा अतिम्मु हमारे पूरा करो, अस्सियामा रोजे को, इला लैल रात तक, अहब्बा युहिब्बु इन्नका बेशक आप, ला तहदी नहीं हिदायत दे सकते, मन उसको, अहबबता जिसको आप चाहे, असर यू छुपाना, वल्लाहु और अल्लाह यालम जानता है, माँ उसको, तुसिर्रूना तुसिर्रु तुसिर्रानी तुसिर्रु जो तुम छुपाते हो। आदा युइद्दु इदादन तैयार करना, उइद्दत माजी मजहूल है, मुजाफ से पढ़ चुके थे, तैयार किया हमने काफरों के लिए जहन्नम। अमद्दा युमिद्दु इमदादन इमदाद करना, वाम ददना और हमने इमदाद की, कुम तुम्हारी, बेअमवालिम व बनीन मालों के साथ। जी, अब एक फेल आ गया कि अब ये जो पीछे हमने अफाल पढ़े उसका गोया कि समझे एक जगह जमा हो रहे हैं। देखिए, औहा यूही इहाउन, शुरू में वाव आखिर में या है, औहा यूही इहाउन बाबे फाल से, मिसाल वावी व नाकिस से आई, मिसाल वावी भी है, नाकिस से आई भी है। औहा यूही इहाउन, औरथा यूरिथु इरासन, यह सिर्फ मिसाल वावी है, इसका तो हम पढ़ चुके हैं। औफा यूफी ईफान पूरा करना, ये भी बैक वक्त इसकी तरह मिसाल वावी व नाकिस से आई है। औकादा यूकिदु इकादन, ये सिर्फ मिसाल वाई है, वावी है, तो बाबी फाल है। औसा यूसी ईसान वसीयत करना, ये सिर्फ ये भी मिसाल वावी प्लस नाकिस से आई है। जी, एक मरतबा देख लेते हैं इनकी मिसालें। इन्ना बेशक हमने, औहैना इन्ना बेशक हमने, औहैना हमने वे की, इलैका आपकी तरफ, कामा जैसे, औहैना हमने वे की भेजी इससे पहले। इन्नल अर्ज़ लिल्लाहि बेशक जमीन अल्लाह के लिए, यूरिथु औरथा यूरिथु यूरिथुहा मन यशा, वल मुफूना इससे फाइल का सी है, वल मुफूना बाबे फाल है, आखिर से याजुफ हुई है, बिल्कुल ऐसी है
جیسے ہم نے ناقص یائی کی پڑھی تھی باب افعال کی گردان. بعہد اذا عہدوا نار اللہ الموقدہ تو اس مفعول کا صیغہ. واوصانی اوصا ماضی کا صیغہ پہلا ہے. اوحا کی طرح بالصلاۃ والزکات. تو الحمدللہ یہ ہمارا تقریباً سبق نمبر 10 کافی دنوں بعد مکمل ہوا. آج ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، ان گردانوں کو آپ مکمل آج دہرائیں آپس میں. پھر اس کے بعد اگلی کلاس میں انشاءاللہ اس صرف سبق نمبر 10 کا یعنی سبق نمبر 9 اور 10 کا جائزہ اور ٹیسٹ ہوگا. کوشش کیجیے گا، اچھی طریقے سے تیاری کیجیے گا. ابھی آپ کے پاس وقت ہے، ایک دوسرے کو سنا لیجیے گا اور ہوم ورک کے طور پر ایک ہی گردانہ آپ کو دی جا رہی ہے، اس کو اچھی طریقے سے کر لیجیے گا. اور وہ ہے اوسا یوسی ایسا ان، وصیت کرنا. اوسا یوسی ایسان، وصیت کرنا. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.